बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सहाफ़ी इमरान रियाज खान साहब जो हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। उनके ख़िलाफ़ एक FIR दर्ज थी और उस FIR को बुनियाद बनाकर उनको हिरासत में लिया गया। ये रात का वाक़या जी कि इमरान रियाज खान साहब जो हैं वो इस्लामाबाद टूल प्लाज़ा के करीब थे और उसके बाद वो जब अटक वाली साइड पर जो पंजाब की हदूद में आता है वहाँ पर पुलिस ने उनको हिरासत में लिया। अटक पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया और उन्होंने गाड़ी से उतरकर पहले तो उन्होंने गाड़ी में अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया कि जी मैं जा रहा हूँ, मैं किसी से नहीं डरता। और 5 घंटे बाद उन्होंने ये भी बात की, जब वो अपना एक व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे थे तो उन्होंने ये भी बात की थी कि जी 5 घंटे बाद जी मैं एक ऐसी वीडियो जारी करूँगा, अगर मुझे 5 घंटे तक रिहा ना किया गया तो एक ऐसी वीडियो जारी करूंगा जो तहलका मचा देगी, जिसके अंदर बड़े बड़े लोगों के नाम होंगे। अच्छा, इमरान रियाज खान साहब जो हैं उन्होंने मुत्तहिद टीवी चैनल्स के ऊपर काम किया, उन्होंने दुनिया न्यूज़ के ऊपर भी काम किया, एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर भी काम किया, GNN के ऊपर भी काम किया और सीनियर एंकर पर्सन के तौर पर वो अपने टॉक शोज भी करते रहे। तो इमरान रियाज खान साहब जो हैं उनको गिरफ्तार करने की जो असल वजह है, जो कि हम तक ये बात पहुंची और हमें भी मालूम है, वो ये थी कि उनके खिलाफ एक FIR इस तर्ज के ऊपर दायर की गई थी, इसको बुनियाद बनाकर दायर किया गया था कि जो उन्होंने वो क्लास सेमिनार के अंदर जब इमरान खान साहब ने खिताब किया तो उसमें भी उन्होंने शिरकत की, उसमें भी उन्होंने अफवाज पाकिस्तान के ऊपर, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ामात लगाए रिजीम चेंज के। फिर जो रिजीम चेंज का सेमिनार मुनक्किद किया गया इस्लामाबाद के अंदर, जिसके अंदर अयाज अमीर साहब ने भी खिताब किया, इमरान रियाज खान साहब ने भी किया, अरशद शरीफ साहब भी थे, दीगर मोहित पीरज़ादा साहब भी थे, तो उसमें भी इमरान रियाज खान साहब जो है उन्होंने इदारों के ऊपर तनकीद की और बहुत ज़्यादा तनकीद की, मतलब बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया। इसको बुनियाद बनाकर जी उनके खिलाफ FIR दर्ज की गई। जो हम तक बात पहुंची है कि थाना अटक में उनके खिलाफ एक FIR दर्ज की गई और उसी FIR की बुनियाद के ऊपर उनको गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि रात को इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुली। उसके बाद जब सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसकी समाअत हुई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिन्नाल्लाह साहब ने ये बात करते हुए इस केस को ही निपटा दिया कि ये जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दायरा इख्तियार में नहीं आता ये केस, क्योंकि इनकी जो गिरफ्तारी हुई है वो पंजाब की हदूद में हुई है, पंजाब की हदूद में ज़िला अटक आता है, तो वहाँ पर इनकी गिरफ्तारी हुई, लिहाजा ये केस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट सुन सकती है, लाहौर हाई कोर्ट के दायरा इख्तियार में आता है और हम इसको लाहौर हाई कोर्ट को रेफ़र कर देते हैं। ये जो सारा प्रोसेस है जिसके अंदर इमरान रियाज खान साहब से पहले अयाज अमीर साहब के ऊपर हमला हुआ, मैंने इसकी मज़म्मत की, मैंने इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की, मैंने इसको कंडेम किया। मैं इमरान रियाज खान साहब की गिरफ्तारी के ऊपर भी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ और मैं समझता हूँ कि कोई भी सहाफ़ी है जो अपना ओपिनियन कौम के सामने रखता है, जो अपना जर्नलिस्टिक ओपिनियन कौम के सामने बयान करता है, उसको गिरफ़्तार नहीं किया जाना चाहिए। आपको उससे 1000 इख्तलाफ है, 1.5 लाख दफ़ा इख्तलाफ करें, 1 करोड़ दफ़ा करें, आप उससे जितना मर्जी इख्तलाफ करें, लेकिन आप उसके खिलाफ इस हद तक जो है लाइन को क्रॉस न करें कि आप उसको पकड़ के जेल में डाल दें, या आप उसके नज़रिए से आप उसके किरदार से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन आप किसी के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा सकते, किसी के ऊपर पाबंदियां नहीं लगा सकते। ये बिल्कुल ठीक बात है कि इमरान रियाज खान साहब जो हैं उनसे मुझे 1000 इख्तलाफ हो सकता है, उनके जर्नलिस्टिक ओपिनियन से मुझे 1000 इख्तलाफ हो सकता है, उनके नज़रिए से, उनके किरदार से, उनकी शख्सियत से मुझे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मैं उनकी ज़ुबान बंदी नहीं कर सकता, इस बुनियाद पर नहीं कर सकता क्योंकि वो अपनी बात करने में आज़ादाना तौर पर आज़ाद हैं, वो अपनी बात करने में, अपनी राय रखने में आज़ाद हैं, वो अपना मौक़िफ़ रखने में आज़ाद हैं। आज़ादी इज़हार राय जिसके ऊपर कदगन लगाई जाती है, जबकि इमरान खान साहब की हुकूमत में इसके ऊपर बेशुमार दफ़ा कदगन लगाई गई। जब असद अली तूर को मारा गया, जो बहुत बड़े व्लॉगर हैं, जो एक सीनियर यूट्यूबर हैं और जर्नलिस्ट हैं, बहुत अच्छे इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, उनको मारकर कहाँ पर फेंका गया आप सबको पता है। सैयद इमरान शफकत साहब को उनके घर से पकड़ा गया, उनके घर से गिरफ्तार किया गया, किस बुनियाद पर किया गया?
کیا عمران شفقت صاحب کے اوپر کوئی ہیروئن کا کیس تھا؟ کیا ان کے اوپر کوئی قتل و غارت کا کیس تھا؟ وہ تو اپنا ایک اوپینین رکھتے تھے نا. عمران خان صاحب کی حکومت میں ان کو گرفتار کیا گیا. عامر میر صاحب کو، حامد میر صاحب کے جو بھائی ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا FIA کی جانب سے. عمر چیمہ کو مار کر پھینک دیا گیا. احمد نورانی کے اوپر حملہ کیا گیا. مطیع اللہ جان کو ان کے گھر سے اٹھا کر اغوا کیا گیا. رضی دادا، رضوان رضی صاحب جو پاکستان کی مستند صحافت کا ایک بہت بڑا نام ہے، ان کے گھر پر جو ہے وہ سننے میں آیا کہ جی ان کو بھی اسی طرح اریسٹ کیا گیا تھا آئی تھنک. تو یہ جو پاکستان میں ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے، یہ تب بھی ہو رہا تھا، یہ غلط تھا. یہ آج بھی ہو رہا ہے، یہ غلط ہے. اس کو آج بھی میں قابل مذمت قرار دیتا ہوں، اور میں اس کو بالکل قابل مذمت اس بنیاد کے اوپر قرار دیتا ہوں کہ آپ کو کسی سے اختلاف ہے، آپ اس سے 1000 دفعہ اختلاف کریں. آپ اس کے نظریے سے، آپ اس کے تجزیے سے، آپ اس کے کردار سے، آپ اس کی شخصیت سے اختلاف کریں، لیکن آپ کسی کے خلاف اس حد تک نہ جائیں. اور دوسری بات کہ جو اداروں کے اوپر الزامات لگاتے ہیں نا لوگ، میں ان کے لیے بھی ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ رجیم چینج کا سیمینار تو آپ نے منعقد کر دیا. قومی سلامتی کمیٹی کی ان کیمرہ بریفنگ اجلاس کے اندر یہ موقف کیوں نہیں اٹھایا گیا کہ جی جو پاکستان میں رجیم چینج کے تحت جو گورنمنٹ آئی، اس کو پاکستان کے اوپر امپورٹڈ گورنمنٹ کے طور پر مسلط کیا گیا. اگر ان کو بھی تحفظات تھے تو یہ وہاں پر جاتے، یہ وہاں پر قومی سلامتی کمیٹی کی جو ان کیمرہ بریفنگ اجلاس ہے اس کے اندر جا کر یہ موقف پیش کرتے. پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس کے اندر کسی نے جرأت کی کہ وہ وہاں پر جا کر ثبوت پیش کرے. اب تو عمران خان صاحب اداروں کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، ان کو حتف تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ان کو ٹارگٹ پر رکھے ہوئے ہیں، لیکن عمران خان صاحب خود قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جاتے اور وہاں پر جا کر یہ موقف رکھتے اور بتاتے کہ جی میرے خلاف جو سازش ہوئی ہے اس سازش کے اندر یہ لوگ انوالو ہیں، ان لوگوں نے غلط کام کیا، ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان میں سازش ہوئی. کیونکہ اگر آپ اداروں کے اوپر الزامات لگائیں گے، اگر آپ اداروں کی حدود کو اس کی لائن کو کراس کرنے کی کوشش کریں گے، اگر آپ اداروں کے جو شخصیات ہیں، جو بڑی معتبر شخصیات ہیں، ان کو ٹارگٹ پر رکھیں گے تو اس قسم کے نتائج آئیں گے. اور ابھی عمران ریاض خان صاحب کی جو گرفتاری ہوئی، جس طرح ان کو جیل میں ڈالا گیا، یہ بالکل غلط ہے. یہ ایک لحاظ سے، ایک طرز سے بالکل غلط کہہ سکتے ہیں اس کو. لیکن کچھ لوگوں کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ پاکستان میں اگر آپ نے اداروں کو ہی ٹارگٹ کرنا ہے، اگر آپ نے اداروں کے اوپر ہی تنقید کرنی ہے، اگر آپ نے اداروں کے اوپر ہی الزامات لگانے ہیں، تو سر اس کے لیے پاکستان کی عدالتیں آزاد ہیں. آپ پاکستان کی عدالتوں میں جائیں، جہاں وہاں پر جا کر ایک کمیشن کا مطالبہ کریں. عدالت عظمیٰ، سپریم کورٹ آف پاکستان، آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، دیگر جج صاحبان بھی بیٹھے ہیں. وہاں پر جا کر ایک درخواست دائر کر دیں کہ جی اس کے اوپر ایک اعلیٰ سطح کا جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، تحقیقاتی کمیشن بنا دیا جائے، یا اس کے اوپر ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنا دی جائے. تحقیقات ہونی چاہیے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی پاکستان میں رجیم چینج کے تحت امپورٹڈ گورنمنٹ کو مسلط کیا گیا؟ ٹھیک ہے، یہ بات بالکل درست ہوگی، لیکن پہلے اس کی تحقیقات تو کروائیں، پہلے اس کے خلاف جو ہے وہ عدالتوں میں تو جائیں، پہلے اس کے خلاف کمیشن بنانے کا مطالبہ تو کریں. ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک شخص کی کردار کشی کریں، آپ اس کو گالیاں دیں، آپ اس کے دروازے پر پتھر ماریں، آپ اس کو کرٹیسائز کرتے رہیں، اور وہ شخص منہ اٹھا کر آپ کو دیکھتا رہے. وہ نہ آپ کو آپ کی بات کا جواب دے، نہ ہی آپ کو آپ کی بات کا جواب دینے کا پابند ہو، اور آپ اس کے اوپر تنقید پر تنقید کرتے رہیں. یہ نہیں ہو سکتا. اس چیز کو سمجھنا چاہیے. عمران ریاض خان صاحب کی گرفتاری کے اوپر میں نے مذمت کی، بالکل کی. صحافی برادری نے کی. ایاز میر صاحب کے اوپر حملہ ہوا، میں نے اس کی مذمت کی، بالکل کی. صحافی برادری نے کی. لیکن ہمیں خود بھی اپنے سٹینڈرڈز کو متعین کرنا ہوگا. ہمیں اپنے سٹینڈرڈز کو، اپنی حدود کو کراس نہیں کرنا چاہیے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ پاکستان میں اگر ہماری رسپیکٹ ہے تو اتنی ہی انسٹیٹیوشنز کی بھی رسپیکٹ ہے، اتنی ہی اداروں کی بھی رسپیکٹ ہے، اتنی ہی عدالتوں کی بھی رسپیکٹ ہے. ہر ایک شخص کو جو ہے وہ اپنی عزت عزیز ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک شخص کو آپ کرٹیسائز کرتے جائیں، گالیاں دیتے جائیں، اور بعد میں آپ اس سے اچھے کام کی توقع رکھیں. یہ نہیں ہو سکتا. اس کو سمجھنا چاہیے. ان کی ویڈیو آئی، انہوں نے کہا کہ جی 5 گھنٹے بعد ایک ویڈیو جاری کر دوں گا. تحقیقات ہونی چاہیے.
بس اتنا کہوں گا، تحقیقات ہونی چاہیے اور عدالتیں اس کا نوٹس لیں. انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.